उन्हनि खे हू पाण हुतां लंडन मां बि लुक आफ्टर कनि पिया। अॼोके प्रोग्राम में मुल्क जी मईशत ऐं बजट जे हवाले सां गुफ़्तगू कंदासीं। पाकिस्तान जी बिज़नेस कम्युनिटी खे छा पंहिंजो उनजी ख़्वाहिशात ऐं उनजी रिक्वायरमेंट्स हिन बजट में छा आहिनि, उन ते गुफ़्तगू कंदासीं। जेको प्रोग्राम असांखे जॉइन कयो आहे अॻूणे वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी साहिब जे टेक्सटाइल बाबति जेको एडवाइज़र हुयो ऐं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो मरकज़ी अॻुवाण जनाब मिर्ज़ा इख़्तियार बेग साहब असांजे स्टूडियो में मौजूद आहिनि। उनसां गुफ़्तगू कयूं। मिर्ज़ा बेग साहब सलाम अलैकुम। बेग साहब, शुरू इस तरह से करते हैं कि आपकी हुकूमत रही 5 साल और आप एडवाइज़र भी रहे और हमने काफ़ी प्रोग्राम किए बजट्स पे और आप काफ़ी मायूस दिखाई दिए 2-3 साल के बाद, क्योंकि वो इम्प्रूवमेंट नहीं हो रही थी। बिजनेस कम्युनिटी का बहुत बड़ा वो था, प्रेशर था। अभी रिसेंटली आपकी बिलाल साहब से मुलाकात भी हुई, आपने बिजनेस कम्युनिटी की उनके साथ मुलाकात भी कराई, फिर आपने मुलाकात की। आपके ख्याल में ये 8 सालों से जो चल रहा है, यानी बीबी के शहादत के बाद जो पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई, उसके बाद फिर सिंध के अंदर आपकी हुकूमत है, बिलावल साहब के आने से क्या आप समझते हैं कि आपको लगता है कि कोई होप है, कोई इक्तिसादी पॉलिसी के हवाले से पीपल्स पार्टी के अंदर? देखिए, बिलावल साहब से अभी मेरी तफसीली मुलाकात हुई थी, तकरीबन 1 घंटे 1-to-1 मीटिंग थी, और दूसरे अमूर के अलावा पार्टी के अमूर पे भी और बिजनेस कम्युनिटी के मसाइल पे भी बातचीत हुई। मैं ये समझता हूँ कि जिन हालात में पीपल्स पार्टी 3 सूबों में गुजरी है और वहाँ पे हमारा वोट बैंक बुरी तरह डैमेज हुआ है, और जिसकी बड़ी वाज़ेह वजह करप्शन और बैड गवर्नेंस थी। सिंध में हमें लोगों ने साथ दिया और अल्लाह ताला का करम है कि यहाँ पे हमारी हुकूमत है। तो बिलावल साहब यकीनन उस चीज़ के बारे में फ़िक्रमंद हैं और वो पार्टी की वो वजूहात जिनकी वजह से हमारा वोट बैंक टूटा है उसको एड्रेस करना चाहते हैं। उन्होंने 6 सवालों पे एक सवालनामा भी पार्टी के मुख्तलिफ इंतज़ामी सतह के ऊपर और वर्कर्स को भेजा है, और यही सवालात हैं कि जी पार्टी की तंजीम में क्या कमी है, क्या सजेशंस हैं, और पार्टी को किस तरह से मौसर मज़ीद बनाया जा सकता है, ये बातें की। हमसे भी उनकी यही बात हुई। देखिए, बिलावल साहब एक पार्टी का नया फेस है, एक सॉफ्ट इमेज है, यूथ को रिप्रेजेंट करते हैं। तमाम सियासी जमातें आजकल यूथ को लेकर चल रही हैं, वो खुद तो यूथ नहीं है, लेकिन उन्होंने वो तमाम चीज़ें अपनाई हुई हैं जो यूथ को अट्रैक्ट करती हैं। मिसाल के तौर पे पीटीआई में इमरान खान है, यूथ को आगे लाए हैं। उनके फंक्शंस होते हैं, जब जलसे होते हैं तो वो गाना बजाना ये वो यूथ को चार्ज करके इनकैश कर रहे हैं। यहाँ पे भी आपने देखा मरीम नवाज को आगे ला रहे हैं, हमदा शहबाज शरीफ को ला रहे हैं। तो ये हमारी खुशनसीबी है कि हमारे यहाँ तो चेयरमैन यूथ है और एक पढ़ा लिखा प्रेजेंटेबल यूथ जिसने शहादतें देखी हैं, बेशुमार कुर्बानियां देखी हैं, उसके बावजूद वो पूरे जज्बे से उसने पार्टी की बागडोर न सिर्फ संभाली बल्कि वर्कर्स में, पार्टी की इंतजामी सतहों पे और पार्टी के लीडरों में वो घुल मिल गया है और हर सतह पे उसकी एक्सेसिबिलिटी है, वो चला जाता है लियारी में। आपके ख्याल में जो वजूहात थी जिसके बारे में आपने खुद जिक्र किया कि भाई 3 सूबों से वो रूट आउट हो गई, पार्टी को वोट नहीं मिला, और उसकी वजह आपने बताई गवर्नेंस का जो फुकदान था। सिंध के अंदर भी गवर्नेंस की, जो अभी पीपल्स पार्टी की हुकूमत है उसमें भी गवर्नेंस के हवाले से बहुत सारे सवालात किए जाते हैं। कुछ मिनिस्टर इधर उधर हो गए हैं, कुछ सेक्रेटरी सब जो थे वो अपना बैठे हुए थे। एज ए बिजनेस कम्युनिटी के एक लीडर के या उसके रिप्रेजेंटेटिव के, आप देखते हैं कि ये कराची जो सिंध का बहुत बड़ा हब है, या पूरा का सिंध को मिला के हम देखें मुख्तलिफ जगहों पे, हमारे कोटली के अंदर भी काफ़ी इंडस्ट्रियलाइजेशन है, बाकी जगहों पे, आपके ख्याल में आप समझते हैं कि पीपल्स पार्टी जा रही है उस तरफ? देखें, पीपल्स पार्टी जब बीबी दोबारा आई थी अक्टूबर में, तो हमने उनकी कैंपेन में, आपको पता, मैंने बहुत बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया, नारे लगे थे, पैनाफ्लेक्सेस थे। जो स्लोगन था हमारा वो ये था, बीबी आएगी रोजगार लाएगी, और उस पर लोग उमड़ उमड़ के आए क्योंकि मुलाजमतों के मौके जो हैं वो नापैद थे, बेरोजगारी में और गुर्बत में पिसे हुए थे, तो उनकी उम्मीद नजर आई। और माजी में भी बीबी ने ये करती रही कि जब भी वो आई हैं उन्होंने ग्रोथ को तेज करके और मुलाजमतों के मौके पैदा करें। वो बीबी की 27 तारीख को शहादत के साथ वो स्लोगन भी मर गया। उस स्लोगन को हमने से मुराद हमारी पार्टी ने सही मानों में यूज नहीं किया। बीबी का मिशन ऐसा लगता है कि अधूरा रह गया।
حالانکہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. ہم نے تو سب نے رو کے دھو کے ماتم کر کے بیوی کو کھو کے پھر ہم نے ایک عزم کیا تھا کہ ہم بھٹوازم اور بیوی کے مشن کو جاری رکھیں گے. اور بیوی کا مشن یہی تھا کہ جاب کریشن ہو, لوگوں کو ملازمتوں کے مواقع ہوں. لیکن پھر آپ نے اور ہم نے دیکھا کہ ایسا وقت بھی آیا کہ لوگوں نے جابس بکی ہیں, سرکاری جابس 2 بار 3 بار بکی ہیں, اور غریب آدمی ٹیچر جیسے لوگ جو ہیں وہ ہزاروں روپے کی اپوائنٹمنٹ لیٹر لے کے پھر دھکے کھا رہے تھے کہ یہ اصلی نہیں ہے, یہ جعلی ہے, یہ نقلی اپوائنٹمنٹ لیٹر ہے. تو یہ سب سے دکھ کی بات ہے کہ وہ جاب جس کا وعدہ کیا تھا آپ کے لیڈر نے, آپ کے قائد نے, اور جس پہ لوگ امنگ کے ہر بار آئے ہیں, اس مشن کو ہم نے تکمیل نہیں ہونے دیا. ہم نے لوگوں کو جابس اتنے نہیں پرووائڈ کر سکے جو ہم سے امید کی جا رہی تھی. چلیں اب اکنامی کی طرف آتے ہیں. پیپلز پارٹی تو حکومت جیسے ہوئی اور پھر اس کے بعد آیا میاں صاحب کی حکومت آئی جس نے آ کے کہا کہ میری پہلی ترجیح اکنامی ہے, دوسری ترجیح اکنامی ہے, تیسری ترجیح اکنامی ہے. اور اس نے پہلا بجٹ دیا, دوسرا بجٹ دیا, اور ماشاءاللہ اب تیسرا بجٹ آ رہا ہے. بحثیت ایک اپنا بزنس مین کے اور بزنس کمیونٹی کے لیڈر کے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اکنامی کے انڈیکیٹرز اس وقت کیا بتا رہے ہیں؟ دیکھیں صحیح بات تو یہی ہے, اور میں ہمیشہ اپنے کالمس میں تھی ویک انٹرویوز میں, فیاض نائر صاحب مجھے بہت پرانا جانتے ہیں, میں کالے کو کالا اور سفید کو سفید کہتا ہوں. اکنامک کارکردگی بہتر تو ہوئی ہے کچھ شعبوں میں. مثال کے طور پہ انرجی کا جو بحران تھا وہ کسی حد تک کم ہوا ہے. پہلے پنجاب میں 5 دن انڈسٹری بند ہوتی تھی, اب LNG گیس کو امپورٹ کرنے کے بعد 7 دن پنجاب میں صنعتیں چل رہی ہیں, اور سندھ میں تو پہلے بھی 7 دن تھی اور آج بھی 7 دن ہے, کوئی لوڈ شیڈنگ نہیں ہے. لیکن 7,000 کا شارٹ فال تو ہے نا ابھی بھی. لیکن انہوں نے 5-7 ہزار کا شارٹ فال تو ہے. لیکن انہوں نے فاسٹ ٹریک کے اوپر جو منصوبے اسٹارٹ کیے ہیں جن کو ارلی ہارویسٹ پروجیکٹ کہتے ہیں, چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کے جو $34 بلین کے 51 منصوبے ہیں, جس میں 10,600 میگا واٹ بجلی آنی ہے, اور اس میں سے کافی آ گئی ہے اور باقی 2018 تک آ جائے گی. اور اس کے بعد ہمارے یہاں لوڈ شیڈنگ حکومت کہہ رہی ہے کہ نہیں ہوگی, دیر ول بی زیرو لوڈ شیڈنگ. اس کے جو مجھے ذرائع سے پتہ چلا ہے کہ مسلم لیگ نواز شریف صاحب نیکسٹ الیکشن میں ایک سلوگن کے ساتھ جانا چاہتے ہیں, نو لوڈ شیڈنگ. کہ ہم نے لی تھی تو یہ لوڈ شیڈنگ تھی, آج زیرو لوڈ شیڈنگ ہے. آج آپ کی بجلی نہیں جاتی, آپ کی صنعتوں کا پہیہ چل رہا ہے, جو ایک ان کی حکمت عملی ہے, اور اس پہ وہ کام کر رہے ہیں. کیونکہ جہاں جہاں وہ آئے, اور اس تمام پروجیکٹ ابھی وہ پورٹ قاسم میں آئے تھے تو وہ 18 کے بیچ میں کمپلیٹ ہو رہا تھا. چائنیز کو انہوں نے کہا کہ نہیں, مجھے 17 کے آخر میں چاہیے, اور انہوں نے ڈیٹ چینج کرائی. تو کہنے کا مقصد ہے ان کی ایک حکمت عملی ہے کہ انرجی کے بحران پہ ہم 100% قابو پا کے جائیں تو یقیناً ان کو لوگوں میں ایک سمپیتھی ووٹ پیدا ہوگا, ایک لائکنگ پیدا ہوگی, اور ووٹ بینک میں ان کے اضافہ ہو سکتا ہے. دوسری چیز انہوں نے جو کرا, ٹریڈ بجٹ ڈیفیسٹ کم کیا ہے. ہمارا بجٹ ڈیفیسٹ اب یہ حکومت آئی تھی تو 8.4% تھا. سر بجٹ ڈیفیسٹ کم ہونے کی تو بنیادی وجہ جو ہے وہ تو ہے آئل کے پرائسز کا. دیکھیں 3-4 چیزیں ہوئی ہیں, وہ بھی میں بتا دیتا ہوں, لیکن ان کی قسمت اچھا تھی کہ ان کے وقت میں ہوا. قسمت اچھی, آپ کچھ نہیں کہہ سکتے. پہلی چیز اقتصادی مینجمنٹ نہیں تھی, وہ قسمت اچھی تھی والی بات ہے. دیکھیں اقتصادی مینجمنٹ میں کچھ جگہ قسمت اچھی اور خراب بھی ہوتی ہے. تیل کی قیمت اگر بڑھ کے 120 ہو جاتی تو آج تختہ ہو جاتا, اب تخت ہوا ہے. تو یہ پارٹ اینڈ پارسل ہوتے ہیں, لیکن انہوں نے مینج اچھا کرا. ایک تو آئل کی قیمت کم ہوئی, دوسرے انہوں نے ریونیو اچھا کلیکٹ کیا. ابھی جو فیگرز آ رہی ہیں شارٹ فال ہے سر, 3,000. لاسٹ ٹائم بھی وہ جو اپنا ٹارگٹ تھا اس سے شارٹ ہوئے تھے, اس مرتبہ بھی شارٹ ہو رہے ہیں. 3,104 بلین 3.1 ٹریلین کا ریونیو ٹارگٹ کا مجھے نہیں امید تھا ہو جائے گا. تھوڑا بہت یقیناً شارٹ فال ہو سکتا ہے, لیکن اگر آپ پرو ریٹا بیسس پہ کیلکولیٹ کریں جو اب تک 11-11.5 مہینے میں مل گیا ہے, تو مجھے نظر آ رہا ہے کہ مور لیس ٹارگٹ اچیو ہو جائے گا, جو ایک بہت بڑا ٹارگٹ تھا. 3.1 ٹریلین 3,104 بلین روپیز. سر آپ کو بھی پتا ہے یہ ٹیکس والے کس طرح کرتے ہیں, بزنس کمیونٹی سے پہلے لے لیتے ہیں وہ فگر. اب آپ کی بات تو ٹھیک ہے نا, آپ کو بھی بتانا اس پہ بہت سارے پروگرام کی. 300 بلین وہ ضرور ہے,
جو لوگوں کے ریفنڈ دینے ہیں ایکسپورٹرز کے، سیل ٹیکس اور انکم ٹیکس کے. اور جب بھی میں نے دار صاحب سے میٹنگ کی، پرائم منسٹر نے ہمیں بلایا تھا پریزنٹیشن کے لیے، وہاں پہ بات کی کہ جی ہمارا کیش فلو اسٹک ہو گیا ہے اور ہمارے ورکنگ کیپٹل جو ہے شرنک ہو گیا ہے. تو انہوں نے کہا 1 جولائی کو ہم دے دیں گے. 1 جولائی کو. اب میں پوچھتا ہوں، اب آپ مجھے بتائیں، دیکھیں 300 ملین ہمیں جی پی ایس پلس اسٹیٹس ملا، جی ایس پی پلس ملا. اس پہ پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں نے بہت کام کیا تھا. ٹھیک ہے نا. اب وہ گول کوئی بھی ڈال سکتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ہمارے اپنا ایکسپورٹس کی اپوزیشن ہے. ایکسپورٹ آپ کی گری ہے. کیوں؟ جب آپ نے امریکن مارکیٹ کا بھی وہ لے لیا، یورپین مارکیٹ کا بھی لے لیا، اس کی وجہ آپ کی جو ایکسپورٹ گری ہے اس کی ایک وجہ تو ہے کہ آپ کی کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بہت تیزی سے بڑھ گئی ہے. آپ کی ویجز جو ہیں ہر سال 1000 روپے بڑھانے کے بعد اس بار سنا ہے 14,000 منیمم ویجز کرنا جا رہے ہیں 13,000 سے. بنگلہ دیش میں شاہ کہتا ہے 20,000 کر دو. سر آپ 25,000 کر دیں. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ ریجنل کنٹریز جو آپ کے علاقائی ممالک ہیں جو حریف ہیں، بنگلہ دیش کی کتنی ہے؟ 8,000 ٹکا. تو انفلیشن بھی دیکھیں نا، 8,000 ٹکا انفلیشن بھی تو دیکھیں نا. آپ کے ملک کے اندر انفلیشن کی وجہ سے وہ جو آپ کے 15,000 ہیں وہ 8,000 جتنا بھی آپ کا گھر کا خرچہ نہیں چلتا. کافی کنٹرول ہو گیا، 4% پہ آ گیا، اور جو ہسٹری میں ریکارڈ لو ہے. ہاں صحیح ہے. آپ کو پتا مشرف کے دور میں 25% تھا، جس کو اسٹبن انفلیشن کہتے ہیں، اور اس میں 4% ہے. تو یہ ریمیٹنسز ہماری بڑی ہیں، کیونکہ باہر لوگوں میں ایک یہ ہے کہ دیئر منی از دا سیفسٹ ان پاکستان، تو وہ یہاں پہ بھیج رہے ہیں. کیسے سیفسٹ ہے؟ پاناما لیکس کے تھرو سارے اپنا پولیٹیشین. عام آدمی کی بات کر رہا ہوں، پولیٹیشین کی بات نہیں. میں 20 ملین لوگ، جو 20 کروڑ لوگ جو ہمارے ہیں، جس میں باہر لوگ ایکسپیکٹریٹس گئے ہوئے ہیں، وہ اپنا پیسہ اس لیے بھیج رہے ہیں کہ باہر آپ کے اکاؤنٹ فریز ہو جاتے ہیں، آپ کی منی لانڈرنگ کی وجہ سے فلیگ لگ جاتا ہے آپ کے اکاؤنٹ پہ. لہٰذا زیادہ تر پاکستانی یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنا پیسہ اپنے اب دیکھیں اپنا بیگ صاحب، آپ کو پتا ہے کہ یہ ریمیٹنسز کے معاملے پہ ملک کے جو اپنا انڈیپینڈنٹ جو ایکسپرٹس ہیں اپنا اکنامی کے، وہ کہتے ہیں اس میں بڑا وہ ہے، یہ جو لانچیں بھر کے جاتی ہیں نا، یہ پھر ریمیٹنسز کی صورت میں واپس آتی ہیں. تو اس ریمیٹنسز کو، کیونکہ گلف کنٹریز سے زیادہ پورشن آ رہا ہے ہمارا ریمیٹنسز کا، وہاں پہ ہمارے کوئی اپنا بزنس کمیونٹی وہاں پہ نہیں رہ رہی ہے. وہاں پہ ہمارے بالکل جو ہے وہ انسکلڈ لیبر جو ہے، زیادہ تر تعداد انسکلڈ لیبر کی ہے، اور وہ ہمیں اتنا ریمیٹنسز بھیج رہے ہیں. یہ بات ہماری کوئی مانتا نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس میں یہ لانچوں والی کہانی زیادہ ہے. یہ بات آپ کی، اگر یہاں سے کوئی مال ایڈمنسٹریشن ہو رہا ہے، لانچوں سے پیسے جا رہے ہیں یا وہ واپس آنے کے لیے جا رہے ہیں، تو یہ تو ایک ایڈمنسٹریٹو ایشو ہے جس کا کام ہے روکنا. اس سے آپ اس بات کے اوپر کہ جی ریمیٹنس جو ہے وہ تو یہ سب فیک ہے نہیں کہہ سکتے. ریمیٹنسز اب کم ہوگی، کیونکہ آئل کے کرائسس سے آئل کمپنیز نے بہت ورکرز کو نکالا ہے، ان کی مراد کم کر دی ہیں، ان کے کانٹریکٹ رینیو نہیں کر رہے. اور یہی گلف کنٹریز جن کی آپ بات کر رہے ہیں، یہاں پہ ہمارے ورکرز آئل کے شعبے سے کافی سارے جو ہیں منسلک ہیں، اور آئل کے شعبے میں جو پرائز $30 تک آ گئی، انہوں نے پٹھا بٹھا دیا ان سب کا. لہٰذا انہوں نے اپنے ایکسپینشن پروگرامز ختم کر دیے، مراد فیسلٹیز کانٹریکٹ کم کر کے ریٹرینچمنٹ کر کے واپس بھیج رہے ہیں. تو یہ آپ مت سمجھیے کہ یہ سدا بہار 18 اور 19 بلین کی آپ کو. میں آپ کو بتاؤں، پھر بھی آپ کی ریمیٹنسز کم نہیں ہوں گی. یہ لانچوں کا کاروبار چلتا رہے گا، ریمیٹنسز اسی طرح رہے گی. دیکھیں یہ تو ایڈمنسٹریٹو میٹر ہے، کیوں نہیں روکتے؟ نہیں، ایک آدمی نے ایک مہینے میں 35 وزٹ کی. میں نے کہا یہ کیسے 30 دن ہوتے ہیں، اس میں 35 کیسے کر لیں؟ پتہ چلا ایک دن میں وہ 2 بار گیا. ایسی ٹائمنگ تھے کہ صبح سے جا کے آیا پھر لے کے گیا. تو یہ وہ لوگ تھے جو $10,000 لے کے جاتے تھے. تو کچھ ہی ہم نے ایز اے چیئرمین آف بینکنگ کریڈٹ اینڈ فائنانس فیڈریشن سے ہم نے اسٹیٹ بینک سے ٹیک اپ کر کے اس کو کم کرایا، 5,000 کرا دیا کہ اس میں سی یوز نہیں کریں لوگ. تو یہ ایڈمنسٹریٹو میجرز لینی چاہیے. ایسی چیزیں جو نشاندہی آپ کر رہے ہیں، ہم کر رہے ہیں، لیکن اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ آپ ریمیٹنس کے انفلو سے بالکل مایوس ہو جائیں. ایکسپورٹ کیوں گرے ہیں پاکستان کے؟ میں نے بھی آپ کو بتایا کہ سب سے پہلے تو ہماری وجہ ہے کہ وہاں پہ کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بڑھی ہے. کہاں پہ؟ ہماری کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس یہاں پہ ہماری بجلی کی قیمتیں بہت زیادہ ہیں، ہماری ویجز جو ہیں بہت زیادہ ہیں،
हम पे इनडायरेक्ट टैक्सेस एक्सपोर्ट पे 5% है, हमारे सेल टैक्स और इनकम टैक्स रिटर्न 300 अरब रुपए के एक साल से एफबीआर में फंसे हुए हैं, और वो उसको वो रेवेन्यू दिखाते हैं कि हमें ये रेवेन्यू हासिल हुआ, लिहाजा वो दे नहीं सकते, और इससे बजट डेफिसिट कम होता है। तो अब वो नए माली साल में वो कह रहे हैं कि इसको हम देंगे, लेकिन लोगों की कंपनियां का वर्किंग कैपिटल अगर ड्राई डाउन हो जाए तो वो उनके एक्सपेंशन के बजाय फिर वो श्रिंक करती हैं अपनी एक्टिविटी, वही हमारे यहाँ हो रहा है। तो आपके ख्याल में ये एक ही वजह है अपना बिजनेस, अपना उसकी कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस बढ़ा है? कॉटन की क्रॉप बढ़ गई, आपकी कॉटन की क्रॉप 13 मिलियन बेल थी, आपकी 9 मिलियन 9.5 मिलियन बेल रह गई है, आपकी 4 मिलियन बेल आपको इंपोर्ट करनी पड़ रही है। आपने इंडिया से ज्यादातर लेना है क्योंकि वो हमारी जो टाइप ऑफ कॉटन है कपास, वो इंडिया में हमको आसानी से मिल जाती है, लेकिन आप उधर भी मुनाफा देके अपने कॉम्पिटिटर से हरीफ से कम्पीट कर सकेंगे। मैं रॉ मटेरियल आपसे खरीदूं, आपको मुनाफा भी। हम भी तो हर वक्त बांग्लादेश की सारी जो है टेक्सटाइल इंडस्ट्री हमारे अपना यौम पे पली है, आपने बेच के उसको अपना दिया। बांग्लादेश का खेल है वैल्यू एडिशन। हाँ, बांग्लादेश के एक ही आइटम है जिससे उसके टेक्सटाइल के एक्सपोर्ट है, वो गारमेंट्स। वो फैब्रिक नहीं है, वो यार्न नहीं है, वो कुछ नहीं है, वो हाई एंड इस चेन में जो है फयाज, वो है गारमेंट्स। यस, अब वो गारमेंट्स उसकी एक्सपोर्ट है, उसकी आज जो $26 बिलियन एक्सपोर्ट है वो गारमेंट्स की है। हम क्यों नहीं जाते उस तरफ? हमने इतनी बड़े अरसे से हमारी टेक्सटाइल जो है, देखें मैं जब से सुनता आ रहा हूं कि पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तान की एक्सपोर्ट 3 चेप है, चावल है, चमड़ा है और चादर है। यानी सबसे बड़ा जो था वो हमारा था चादर का, यानी सबसे बड़ी हमारी एक्सपोर्ट जो थी, वो बार बार कहते थे कि टेक्सटाइल अपने इंडस्ट्री वाले कि भाई हम 2/3 जो है वो ये कर रहे हैं। 60% तक एक्सपोर्ट थी टोटल एक्सपोर्ट का। अब मुझे बताएं, कम रह गई है, ठीक है ना, अब मुझे बताएं कि वो जो है वो सेक्टर उस लेवल तक क्यों नहीं चला गया कि वैल्यू एडिशन की तरफ जाता, तो आज हमारी पोजीशन अपने एक्सपोर्ट की ज्यादा होती। यही मेरा अलमिया है, हम हर जगह चीखते हैं कि खुदा के वास्ते पे यान एक्सपोर्ट करके या फैब्रिक एक्सपोर्ट करके आप अपनी टेक्सटाइल के एक्सपोर्ट को बड़ी मुश्किल से $13 बिलियन तक लेके गए हैं। कॉटन की भी हम एक्सपोर्ट करते हैं लो एंड क्वालिटी की, तो कॉटन, यान, फैब्रिक ये तो रॉ मटेरियल है। अगर आप इस चीजों को कन्वर्ट करें तो यहां पे एक बात समझने की, इस बार टेक्सटाइल पॉलिसी में और ट्रेड पॉलिसी में भी एक चीज हुई है, हम 1 मिलियन बेल से $1 बिलियन हासिल करते हैं, 1 मिलियन कॉटन बेल से $1 बिलियन। इंडिया 1 मिलियन कॉटन से $3 बिलियन, चाइना 1 मिलियन कॉटन से $4 बिलियन, बांग्लादेश 1 मिलियन बेल से $2 बिलियन। तो हम 1 से 1 हैं, तो हम लोएस्ट हैं वैल्यू एडिशन में, हम लोएस्ट हैं। लिहाजा हमें ये चाहिए कि हम वैल्यू एडेड आइटम्स पे फोकस करें। नहीं, कब करेंगे? हमें, क्योंकि आप खुद इस इंडस्ट्री से मुंसलिक हैं, मैं इसलिए डायरेक्ट आपसे सवाल कर रहा हूं, और फिर इस इंडस्ट्री के आप एडवाइजर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर के, तो ये चीजें तो आप खुद भी उस इंडस्ट्री में आपकी वो अपना है, तो मैं इसलिए आपसे पूछ रहा हूं कब हम करेंगे? देखिए, हमने वैल्यू एडिशन की जो टेक्सटाइल पॉलिसी पहली आई थी, जो मैंने दी थी, 68 साल में पाकिस्तान की कोई नेशनल टेक्सटाइल पॉलिसी नहीं थी। नेशनल टेक्सटाइल स्ट्रेटजी 2009 से 2014 पहली थी जो पीपल्स पार्टी की दौरे हुकूमत में हमने दी थी। उसमें हमने वैल्यू एडिशन पे बहुत इंसेंटिव्स दिए थे कि अगर ये इतना हो जाए तो इतना हम आपको रिबेट देंगे, इतने इंसेंटिव देंगे। लेकिन वैल्यू एडिशन एक माइंडसेट है, आपको नया सरमाकारी उसमें करनी पड़ती है। यहाँ पे हमारा माइंडसेट बना हुआ है मियाँ साहबों का कि यान एक्सपोर्ट करके उनको जो मुनाफा हो जाता है दे आर हैप्पी। फैब्रिक एक्सपोर्ट कर दिया डेनिम का, ये ग्रे फैब्रिक जिसपे वहाँ प्रिंटिंग होती है हांगकांग में, सबसे ज्यादा वहाँ जाता है। तो मैं ये समझता हूँ कि आस्ते आस्ते गवर्नमेंट को डिस्करेज करना चाहिए रॉ मटेरियल एक्सपोर्ट को, और फिनिश गुड्स, वैल्यू एडिशन गुड्स को। मैं एक वक्फा लेता हूं, फिर मैं आके आपसे बात करना चाहता हूं जो रियल सेक्टर ऑफ द इकोनॉमी है, जिस तरह आप कह रहे हैं कि एग्रीकल्चर के अंदर, कॉटन के अंदर, और फिर दूसरे अपना उस पर भी बात करें तो हम एग्रीकल्चर में हम
डिक्लाइन की तरफ जा रहे इस हैं। बार तो एग्रीकल्चर में बुरी तरह पिटे ठीक है ना। आपकी जो जीडीपी और आई फिर है अगर हम मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में जाएंगे, एग्रीकल्चर की वजह से कम हुई। मैन्युफैक्चरिंग में जाएंगे तो भी आप यही कहेंगे कि उसमें भी डिक्लाइन है। तो फिर मईशत के ये इंडिकेटर्स मुल्क की मईशत जी सूरत हाल ते छाकाणि बजट अचण वारो आहे, उन हवाले सां जेके मुल्क जी मईशत जा मुख़्तलिफ़ जेके इंडिकेटर्स आहिनि उहे किथे बीठा आहिनि। उन ते हवाले सां पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जे सीनियर अॻवान वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी जे सलाहकार टेक्सटाइल बाबति सलाहकार जनाब मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब सां असांजी गुफ़्तगू हलंदड़ हुई। अचो त हुन गुफ़्तगू खे अॻिते वधायूं। बेग साहब, आपने कहा एग्रीकल्चर भी हम डिक्लाइन में हैं और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर भी हमारा डिक्लाइन में है, क्योंकि आपने खुद ही कह दिया कि कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस इतनी बढ़ गई है और उसके बहुत सारे और भी वजूहात हैं, मैं चाहूंगा उस पर भी आप रोशनी। फिर ये मईशत बढ़ कैसे रही है? हमारी मईशत जो होती है वो 3 चीजों पर है, उसके 3 पिलर हैं जी। पहला एग्रीकल्चर, ज़राअत, दूसरा मैन्युफैक्चरिंग सनतकारी, और तीसरा सर्विस सेक्टर खिदमत। खिदमत के शोबे में बैंकिंग आता है और इंश्योरेंस आता है, प्लस ये रेस्टोरेंट, ये डॉक्टर, ये वकील, या ये सब उसमें आता है। इस वक्त हमारी मईशत का 20% एग्रीकल्चर है और 21% मैन्युफैक्चरिंग है। बाकी हमारे 57% जो है मईशत का वो सर्विस सेक्टर है, खिदमत, वहां से आती है हमारी मईशत। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या हम एक एग्रीकल्चर मुल्क, एक सनतकार मुल्क, हम ट्रेडिंग स्टेट बनने जा रहे हैं? क्योंकि खिदमत तो ट्रेडिंग स्टेट है। यस, ऑफ कोर्स। बिल्कुल सही कह रहे हैं। हमारे सनतकारों का माइंडसेट अब चेंज हो रहा है। वो कहते हैं हम सुबह से शाम तक रगड़ा लगा के लेबर्स का हेडेक, बिजली का हेडेक, गैस का हेडेक, 21 इदारे आके वो हमें मॉनिटरिंग करते हैं, हम इंपोर्ट करके सप्लाई करके अपना मुनाफा रखें, वो ज़्यादा अच्छा नहीं। तो स्लोली एंड स्लोली ट्रेडिंग का रुझान बढ़ता जा रहा है, जो इस मुल्क के लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि हम बेसिकली जो हमारी एनर्जी है वो एग्रीकल्चर है, और एग्रीकल्चर से जो पैदा होता है उसको हम यूज करते हैं सनत में। पूरी कॉटन हम कन्वर्ट कर लेते हैं टेक्सटाइल की मुख्तलिफ मसनूआत में। तो ये एक, और शुगर इंडस्ट्री, इतनी बड़ी शुगर इंडस्ट्री है मुल्क के अंदर, सीमेंट की इंडस्ट्री है जो होता है, चेंज हो रहा है। उसी के साथ साथ टैक्स की डिस्पैरिटी है। ये मैं जहां भी लेक्चर देने जाता हूं ये स्लाइड जरूर दिखाता हूं। एग्रीकल्चर 21% है, टैक्स आता है 2%, मैन्युफैक्चरिंग 20% है, टैक्स आता है 63% लिया जाता है ओवरबर्डन, और सर्विस सेक्टर 57% है, टैक्स उसका 26% के करीब आता है। तो जितनी बड़ी एक माइशत है, एक सेक्टर वाइज की बात कर रहा हूं, वितना अपने प्रोरेटा बेसिस के ऊपर टैक्सेस नहीं आ रहे। ये डिस्पैरिटी है टैक्स के निजाम की आपकी, कि आपका सनत जो है वो 20% है लेकिन लेते हैं उससे 63% पाई में, और एग्रीकल्चर 21% उससे लेते हैं 1 या 2%, और खिदमत का शोबा जो है वो भी उसका जितना बड़ा हिस्सा फैल गया है उसके हिसाब से वो टैक्स नहीं दे रहा है। ये आपकी माइशत का एक डायलेमा है। अच्छा, ये मेरे पास एक पड़ा हुआ है पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल वालों का, वो जो है अपना रिकमेंडेशंस जो हैं वो जो जा रही हैं इसको गवर्नमेंट को, उसमें एक बहुत ही बड़ा जबरदस्त जुमला जो ऐड किया गया है। वो कहते हैं कि ऑल इनकम irrespective of sources should be taxed। बड़ी प्यारी बात है, और ये मेरी बात को ठीक है ना? सप्लीमेंट कर रहा है। अब मुझे आप बताएं कि मैंने आपसे काफी प्रोग्राम भी किए हैं जी, और काफी दूसरे बिजनेस लीडर से भी मैंने प्रोग्राम किए हैं। जब भी हम कहते हैं कि हमारी मईशत को ये खतरात लाहक हैं, ये खतरात लाहक हैं, ये खतरात, मईशत के जो रियल सेक्टर्स हैं वो डिक्लाइन की तरफ जा रहे हैं, फिर भी हम खड़े हुए हैं। फिर आखिर में जवाब आता है कि हमारी जो इनफॉर्मल इकोनॉमी है, कभी उसको कहते हैं पैरेलल जो इकोनॉमी, पैरेलल इकोनॉमी, कभी उसको कहते हैं अगर सही ब्लैक इकोनॉमी जो है, जब ये मुल्क चल ब्लैक इकोनॉमी के जोर पे रहा है, क्योंकि वो कहते हैं कि ये जो हमारी इकोनॉमी जिस स्टेटस की हम बात कर रहे होते हैं, वो जो ब्लैक इकोनॉमी है वो इससे बड़ी है। वो जो पैरेलल इकोनॉमी है जो मुल्क के इस इस अशारियों में आती नहीं है, वो इससे बड़ी है। तो आप मुझे बताएं फिर कैसे ये मुल्क ठीक होगा? देखिए,
میں یہ جو کئی سالوں سے ہم سن رہے ہیں کہ ڈاکیومنٹیشن آف دا اکانومی، ڈاکیومنٹیشن آف دا اکانومی، ڈاکیومنٹیشن ہم کب نے ہوگا؟ فیڈریشن کی سب سے پاورفل کمیٹی بجٹ کی، جس میں بھی خاص طور سے ایکٹیو ممبر تھا، اور ہم نے بجٹ کی ریکمنڈیشن بنا کے بھیجی ہیں کتابی شکل میں. پھر بہار میں بھی میٹنگیں میں نے اور فیڈریشن کے جو سینئر بزنس لیڈر کی ہیں. ہم یہی کہتے ہیں کہ آپ آل انکم مسٹ بی ٹیکس، چاہے وہ ایگریکلچر سے ہو، چاہے مینوفیکچرنگ سے ہو یا سروس سیکٹر سے. ایک چیز ہمارے یہاں ایگریکلچر پہ نہیں ہے. دوسری چیز ہم یہ کہتے ہیں کہ ڈاکومنٹیشن آف اکانومی آپ کریں، یعنی وہ لوگ جو پیرل اکانومی چلا رہے ہیں ان کو چھوٹ ہم نے دی ہوئی ہے کہ اچھا فکس 2% دے دیں اور آپ کو ضرورت نہیں ہے. کب تک؟ میں یہ سمجھتا ہوں اسٹیج شڈ کم کہ ٹیکس نیٹ میں آپ ان سب لوگوں کو بلائیں. گاڑی کوئی نہیں خرید سکے گا جب تک NTN نمبر نہیں ہوگا. دیکھیں کیسے رجسٹر کراتا ہے وہ اپنے آپ کو. کریڈٹ کارڈ نہیں بن سکے گا اگر NTN نمبر نہ ہو. اسے لوگ کروڑوں روپے یوز کرتے ہیں باہر ٹریولنگ، شاپنگ، یہ وہ. NTN نہیں ہے آپ کا. ہم نے ایک ریٹ بنانی ہے، ایک ول بنا کے ہم نے ڈاکومنٹیشن آف اکانومی کرنا ہے، اور اس سیکٹر کو جو انڈاکومنٹڈ ہیں دوبارہ ٹیکس نیٹ میں لانا ہے. جب جا کے آپ کے پاس اتنے فنڈز آئیں گے کہ آپ سوشل اینڈ ویلفیئر سیکٹر، جس میں ہیلتھ ہے، جس میں ایجوکیشن ہے. سر یہ کون سی حکومت کرے گی؟ یہ مشرف کی اپنا جو ملٹری رجیم تھی وہ بھی نہیں کر سکی، شہیدوں کی وارث پارٹی نے بھی نہیں کیا. ایگریکلچر پہ جب لگاتے ہیں، میں آپ کو بتاؤں شہیدوں کی وارث پارٹی نے بھی نہیں کیا. بدلا اور پھر آ کے جو ہمارے جو بزنس فرینڈلی جو وزیر اعظم صاحب بیٹھے ہوئے ہیں اس نے بھی نہیں کیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ پارلیمنٹ میں زیادہ تر لوگ فیوڈل لارڈس ہیں، زمیندار ہیں. سر یہ انفارمل صرف جاگیرداروں کی نہیں ہے. لہٰذا ایگریکلچر پہ میں کہتا ہوں ایگریکلچر ایک کمپوننٹ ہے. دیکھیں بیگ صاحب، دیکھیں ٹو بی ریئلسٹ، ایگریکلچر اس کا ایک چھوٹا کمپوننٹ ہوگا اس اپنا پیرلل اکانومی کا، کیونکہ بہت بڑا وہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا سروسز سیکٹر. ابھی ٹریڈر پہ انہوں نے لگانے کے لیے دیکھیں 0.4% لگایا کیش اینڈ کیشمنٹ پہ. پھر ایک ایمنسٹی اسکیم لائے. ٹریڈرز نے کہا تھا 10 لاکھ ٹریڈرز اس میں شامل ہوں گے. 8,000 لوگ مشکل سے اس اسکیم میں آئے ہیں. وزیر خزانہ کو بھی بہت سیٹ بیک ہوا ہے، چیئرمین FBR کو بھی. ہماری باتیں ہوتی ہیں، ناکام ہو گئی اسکیم. تو یہ تو مائنڈ سیٹ لوگوں کا آپ نے کتنے عرصے سے آئرن ہینڈ کے ساتھ آپ کو کتنے عرصے سے ہم یہ سن رہے ہیں کہ اتنے ملین جو لوگ ہیں وہ اپنا FBR نے آئیڈینٹیفائی کر لیے ہیں گاڑیوں کے بنیاد پہ، ان کی ٹریولنگ اپنا اس پہ انہوں نے 72,000 کو نوٹسز دیے تھے لائف اسٹائل کی بنیاد پہ. ٹھیک ہے نا. اور وہ کہاں گئے؟ 72,000 میں کچھ لوگوں نے رجسٹریشن کرائی. میرے پاس ایگزیکٹ فیکٹس اینڈ فیگرز تو نہیں ہیں کتنے نے کرائی، لیکن بیگ صاحب جب آپ پاکستان کی پارلیمنٹ کا ریکارڈ جب آتا ہے نا کہ وزیر اعظم نے اتنے ٹیکس جمع کرائے اور آپ کے ممبر پارلیمنٹ نے اس نے کرائے اور وہ پیپلز پارٹی والوں، اس میں ہی ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ اس ملک میں ٹیکس کا رجحان ہے ہی نہیں، کیونکہ وہ جو بیٹھے ہوتے ہیں وہ ٹیکس کلچر ہمارے یہاں یقیناً آئی ایگری ود یو نہیں ڈیولپ ہو سکا ہے. اور اس بار ہماری جو میراتھن سیشن ہوا اسلام آباد میں، ایک بات کی خوشی ہے کم از کم کہ ہم نے ان سے کہا تھا کہ وزیر اعظم نے ہم سے ایگری کیا تھا، پریزنٹیشن میں دے کر آیا تھا کیبنٹ کو بھی اور وزیر اعظم کو بھی صبح 8:30 سے 1 بجے تک. اور اس میں ہم نے کہا تھا کہ یہ 5 ایکسپورٹ سیکٹرز کو ٹیکس سے ایگزمپٹ کر دیں آپ. اس میں ٹیکسٹائل تھا، لیدر تھا. یہ تو مان لیں گے ایگزمپشن کے تو وہ سارے معاملات مان لیتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ زرداری صاحب نے آتے ہی کیا کیا تھا کہ بھائی یہ جو اسٹاک ایکسچینج والے ہیں ان کو ایگزمپشن دے دو. یاد ہے آپ کو؟ 2-3 سالوں تک مسلسل ان کو ایگزمپشن دی تھی. کیوں؟ کہ اس میں انویسٹمنٹ 100 کے اوپر جائے. اسٹاک کیا وہ لوگ دیکھیں بلیک منی کچھ اسٹاک کے تھرو پار کرتے ہیں، کچھ ریل اسٹیٹ کے تھرو پار کرتے ہیں. آپ کو یہ ایوینیوز کو آستے آستے 2 چیزیں ہیں، ریگولیٹ کرنا. 2 چیزیں ہیں اور پاکستان بزنس کونسل کی ریکمنڈیشن میں بھی وہ گئی ہے. میں چاہتا ہوں کہ اس پہ آپ بات کریں کیونکہ وہ آپ سے ایک تو ہے ہم جس کو کہتے ہیں کہ پروموٹنگ انڈسٹریلائزیشن گروتھ اینڈ جاب، اور دوسرا اسی سے ریلیٹڈ ہے ریڈیوسنگ کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس. ریڈیوسنگ کاسٹ آف بزنس تو میں نے آپ کو کہہ دیا کہ انڈائریکٹ ٹیکسز ہٹائیں، ایکسپورٹ پہ بالخصوص
وہ جو آپ نے لیویج فیٹ لگائی ہوئی ہے اس کو چپ آف کریں, آپ بجلی کی قیمت کو صحیح کریں, ویجز کو آپ ریگولیٹ کریں. آپ بڑھاتے چلے جا رہے ہیں, خطے میں دوسرے ممالک کی کیا ویجز ہیں, آدھی ہو گئی ہیں آپ سے کم, اور آپ دگنے ہو گئے ہیں, اور اس کے باوجود آپ کیسے کمپیٹ کر سکیں گے. اچھا, جہاں تک جو وہاں پہ دودھ کا جو لیٹر ہے نا وہ اپنا 100 روپے نہیں ملتا. جہاں پہ آپ 8,000 ٹکا دیتے ہیں نا, وہاں پہ آپ کو ایک غریب آدمی کے بچے کو دودھ پلانے کے لیے نا وہاں پہ 100 ٹکے کا دودھ کا لیٹر نہیں ملتا, یہاں ملتا ہے. جب آپ ویجز گھٹا دیں گے تو وہ اپنے بچے کو دودھ جو ہے وہ اپنا 2 گھونٹ دودھ کے بھی نہیں دے سکے. دیکھیں, میں ایک بات یہ چیزیں آپ کو ریئلائز کرنی مجھے ہوگی. آپ بالکل جس طرح آپ کہہ رہے ہیں نا, نہ کریں. ہاں, میں جو بات کہنا چاہ رہا ہوں, میں کہتا ہوں 14,000 میں بھی آج کل کے مہنگائی میں غریب کا گزارا نہیں ہو ہوتا سکتا. نا. یہ تو میرا پہلا جملہ ہے. یس. اب دوسرے جملے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب آپ اگر اپنی صنعت کو الائیو رکھنا چاہتے ہیں تو ایسے فیصلے جو کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ایک دم سے بڑھاتے ہیں وہ اسٹیک ہولڈر سے ڈسکس کر کے اس میں کوئی ایسا وایا میڈیا نکالیں کہ ڈائریکٹ آپ کی کاسٹ نہ بڑھے. اب آپ نے یہ تو دیکھا نہیں ہے, آپ کی کاسٹ آؤٹ ہو گئی ہے. آج آپ انڈائریکٹ ٹیکسز نہ لگائے نا. اب جب دودھ کے ڈبے پر آپ 24 روپے 24% آپ 17%, 18%, 20% تک آپ میں دودھ کا ڈبہ اپنے بچے کے لیے لوں تو آپ اس پہ مجھ سے کاٹ لیں, اور پھر مجھے جب دینے کا وقت آئے تو اس وقت بھی آپ کہیں کہ بھائی بنگلہ دیش والے اپنا 8,000 ٹکا پہ گزارا کرے تو اس پہ گزارا کرو. یہی ہے کہ جو انڈائریکٹ ٹیکسز کی دنیا میں ختم ہوتا جا رہا ہے. اسے ان پاپولر ریجیم, ریگریسو ریجیم اس کو کہتے ہیں. ڈائریکٹ ٹیکسز جو ہو, یہی تو میں نے آپ کو کوٹ کر کے بتایا. ٹیکس ہے, اس میں انکم ٹیکس ہے, اس میں کسٹم ڈیوٹی, یہ 3 مین ہیں جو ڈائریکٹ لگیں جن پہ. اور انکم ٹیکس مینس ٹیکس آن انکم, پراپرٹی ناٹ ٹیکس آن ہے. ٹرن اوور, ناٹ آن ایڈوانس ٹیکس. آپ کیا کرتے ہیں, ٹرن اوور پہ لے لیا, بعد میں وہ کمپنی لاس میں, ایڈوانس ٹیکس کوارٹرلی لے لیا آپ, ایکسپورٹ کے اوپر ڈیولپمنٹ سرچارج لے لیا آپ نے, ود ہولڈنگ ٹیکس لے لیا. تو یہ سب چیزیں جو آپ اپنے ریونیو کو جیک اپ کرنے کے لیے کر تو رہے ہیں, یہ آپ کی کاسٹ بڑھا رہی ہیں. لہذا ہم نے انہیں ایک جگہ بتلایا کہ آپ 8 سے 10% کمپیٹیٹر سے اپنے مہنگے ہو چکے ہیں. یہ وزیر اعظم صاحب کو میں پریزنٹیشن دے کر رہا ہوں, کیبنٹ کو میں دے کر آیا ہوں. لیکن بیگ صاحب دیکھیں نا, پاکستان کے ٹیکس جو آپ نے 3,000 کے قریب بتا رہے تھے, ابھی آپ 3,000 بلین کے قریب جو ٹیکسز بتا رہے تھے. جی ہاں, ٹھیک ہے نا, 300 بلین ہمارا, اچھا ٹوٹل ریونیو ہمارا ہے 3,104 بلین روپیز, 3.1 ٹریلین. ٹھیک ہے نا, 3,000, وہی میں کہہ رہا ہوں کہ 3,000 بلین کا آپ جو فگر بتا رہے تھے ریونیو کلیکشن. مجھے بتائیں اس کا 50% تو آپ انڈائریکٹ ٹیکسز سے لیتے ہیں, مور دین 50%. مور دین 50%, آپ کا بڑھ گیا. اب مجھے بتائیں کہ وہ تو آپ کی کس نے دیا, وہ آپ گنتے ہیں کہ یہ انڈسٹری سے آیا ہے, مینوفیکچرنگ سیکٹر سے آیا ہے, لیکن وہ ہوتا کیا ہے, کامنر دے رہا ہوتا ہے. مجھ جیسا آسان وہی ہوتا ہے. یس, پر یہ جو میں کپڑے کا ایک اپنا میٹر خرید کرتا ہوں اس پہ آپ مجھ سے وہ لے کے وہ اپنا حکومت کو دے رہے ہوتے ہیں. امپورٹ اسٹیج پہ لے لیتے ہیں. ٹھیک ہے نا, جو دودھ کا ڈبہ ہے, بسکٹ کا ڈبہ ہے, اس پہ آپ ہم سے لے رہے ہوتے ہیں. یہ آپ کہتے ہیں مینوفیکچرنگ. سم میں آپ کا 100 روپے کا سم آپ نے آپ ڈالیں, 70 کا کریڈٹ دیا, 30 روپے وہاں. ٹھیک ہے نا, وہ سروس سیکٹر میں چلا گیا آپ کا. آپ نے کہا کہ سروس سیکٹر کی یہ ہے, لیکن دے تو عام آدمی رہا ہے نا. بالکل کامن مین. مجھے بتائیں کہ جو امیر آدمی ہے, جس کی گاڑیاں ہیں, جس کے بنگلے ہیں, جو بحریہ میں بنگلے بک کرا رہا ہے, جو دبئی میں انویسٹمنٹ کر رہا ہے, جس کے اپنا پناما میں پیسے چھپے ہوئے ہیں, جس کے اپنا سوئس میں چھپے ہیں, وہ کیا دے رہا ہے ملک کو. اس بجٹ میں انہوں نے لگژری ٹیکس بھی لگایا اور دوبارہ آ رہے ہیں, اور سپر ٹیکس ایک لگایا تھا جس میں 50 کروڑ سے زیادہ اگر منافع ہو تو ان کمپنیوں پہ اور ان اشخاص پہ, وہ بھی کنٹینیو. کنکلوڈنگ ریمارکس, ڈو یو تھنک کہ اس بجٹ کے اندر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو 2 بڑے اپنا سیکٹر ہیں اکانومی کے, جن کے سوا تو ظاہر ہے ہم تو ایک ٹریڈنگ اپنا وہ کنٹری بن جائیں گے, ہماری ملک کی وہ کوئی بنیاد نہیں رہے گی, جو میں نے آپ کو بتایا, ٹھیک ہے نا, کہ انڈسٹری اور ایگریکلچر کے حوالے سے تو آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ بہتری آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں. بالکل, جو آپ کی میٹنگ سے ہیں اتنا زیادہ اس پہ چیزیں کھل کے سامنے آ گئی ہیں کہ آپ اپنی آنکھیں بند نہیں رکھ سکتے. لہذا میں نے سنا ہے, اور جو ہماری میٹنگیں ہوئی ہیں اس میں وعدہ کرا انہوں نے کہ آپ ایکسپورٹ کی گروتھ کے لیے انسینٹو دے رہے ہیں, اور صنعت کاری کے لیے
भी इंसेंटिव्स इस बजट में अनाउंस हो रहे हैं। तो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस कम होगी। कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस के वादा किया उन्होंने हमसे कि वो कम करेंगे ताकि आप कॉम्पिटिटिव रहें, और मैन्युफैक्चरिंग और क्या एग्रीकल्चर करेंगे? की ग्रोथ बिजली को सस्ती बढ़ा के, देंगे, गैस सस्ती देंगे। बिजली में तो ऑलरेडी लोगों को अब एलएनजी में काफी सस्ती पड़ गई है, सुई गैस से भी सस्ती एलएनजी पड़ रही है पंजाब में, और यही वजह है कि सातों दिन अब वो लोग अपना ये चला रहे हैं एलएनजी के ऊपर। तो एनर्जी मिक्स आपका बेहतर हुआ है। दूसरा टर्मिनल जब आ जाएगा पोर्ट कासिम वाला, तो मजीद एलएनजी आप मंगाइए। क्यों एलएनजी हमने क्यों अब मंगाई? आप 5-5 दिन इंडस्ट्री बंद करते रहे पूरे दुनिया में, कोरिया में, चाइना में, जापान में, जहां गैस नहीं होती वहां एलएनजी इंपोर्ट होती है। इस पे बात करेंगे। ईरान की गैस हमें एलएनजी से ज्यादा सस्ती थी, और बहुत सारे और एवेन्यूज हैं जिस पे बात करेंगे। थर का कोल हमें उससे कहीं ज्यादा सस्ता पड़ता, बहुत सारे और एवेन्यूज थे। एलएनजी पे कभी बात करेंगे। आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन, गुफ्तगू तामुदी प्रोग्राम में वक्त पूरा थे तो पहले मेजबान फयाज नशकी इजाजत सदाएंगे।